बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे एक बहुत ही अफसोसनाक डेवलपमेंट पे। हमें पिछले कई दिन से इसकी इंफॉर्मेशन मिल रही थी। इस वक्त जो पाकिस्तान की जेलों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खवातीन कैद हैं, उनके साथ क्या सलूक हो रहा है, पिछले एक साल में उन खवातीन के साथ क्या सलूक हुआ है, इसके ऊपर बातचीत करेंगे। लेकिन सबसे जो एक चिलिंग और थ्रिलिंग किस्म की डेवलपमेंट है कल हुई, वो आपकी नज़र में रखते हैं। जो राना सनाउल्लाह की प्रेसर थी और उसमें कुछ मुबैना तौर पर एडमिशन थे कुछ बातों के, वो आपके सामने रखने की कोशिश करते हैं। ये किस्सा शुरू होता है रात 11:32 पर। मरियम औरंगजेब जो इनकी मिनिस्टर हैं इंफॉर्मेशन की, वो एक ट्वीट करती हैं जिसमें वो कहती हैं कि राना सनाउल्लाह एक हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, और उसके बाद रात 12 बजे के बाद लेट नाइट में, बहुत ही लेट नाइट में, राना सनाउल्लाह एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में राना सनाउल्लाह की जो बॉडी लैंग्वेज होती है वो बिखरी हुई होती है, वो डिप्रेस्ड होते हैं, वो अंडर एंग्जाइटी और स्ट्रेस आपको क्लियरली नजर आ रहे हैं। उनकी जुबान उनके अल्फाज का साथ नहीं दे रही, उनकी आंखें साथ नहीं दे रही, वो शदीद तनाव और इज़्तिराब का शिकार हैं जब वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। उनके चेहरे पर नदामत, शर्मिंदगी या खौफ जो है, जो भी आप उस फीलिंग को कहें, वो वाज़ेह तौर पर नजर आ रहा था। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो क्या क्लेम कर रहे हैं? उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो क्लेम कर रहे हैं कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सिक्योरिटी एजेंसीज ने कोई टेलीफोन कॉल जो है वो इंटरसेप्ट की है, और उस टेलीफोन कॉल में ये बातचीत हो रही थी कि किसी औरत का रेप किया जाएगा जेल के अंदर। जो बात मुझे समझ आई, वो किसी औरत का रेप किया जाएगा और फिर उसको अथॉरिटीज के ऊपर डाला जाएगा। ये उन्होंने कहा कि उन्हें सिक्योरिटी एजेंसीज के थ्रू पता चला है। हमें कड़ी से कड़ी मिलानी पड़ेगी। पहले से बहुत सारी ऐसी इंफॉर्मेशन आ रही थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की औरतों को बैड ट्रीट किया जा रहा है जेल के अंदर, उनके ऊपर मजालम किए जा रहे हैं, उन्हें डिसरिस्पेक्ट किया जा रहा है, उन्हें मिलिएट किया जा रहा है। उसके ऊपर अभी मैं बात करता हूँ, लेकिन पहले कड़ी से कड़ी जरा इस बात की मिला लें। इनकी मरियम औरंगजेब की इस ट्वीट और राना सनाउल्लाह की प्रेस कॉन्फ्रेंस के अलावा दो और बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें हैं इसी सारे सिचुएशन में। नंबर एक जो इंपॉर्टेंट चीज है वो है जो फैसल अब्बासी, एक इस्लामाबाद के होस्ट रहे हैं 92 न्यूज में। मैं उन्हें जानता हूं, 5 साल में वहां कवर करता रहा हूं, मैं उनका बड़ा एहतराम करता हूं। लेकिन अपने 5 साल में मुझे कभी कोई याद नहीं कि उन्होंने कोई इस तरह की सनसनीखेज स्टोरी पहले ब्रेक की हो, या इस तरह की कोई बड़ी स्टोरी पहले ब्रेक की हो उन्होंने। अचानक से वो ये स्टोरी ब्रेक करते हैं वो भी। और उनके मुताबिक उन्हें पीटीआई के चंद यूट्यूबर्स ने बताया कि इस तरीके से पीटीआई वाले जो है वो एक ड्रामा करने जा रहे हैं कि किसी औरत का रेप होना है और वो स्टोरी होनी है, तो वो ये स्टोरी दे रहे हैं। और उसके बाद जो सबसे बड़ी डेवलपमेंट है वो ये है कि राना सनाउल्लाह की प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले ये हम आपको दिखा देते हैं कि नासिर भट्ट, जो एक बहुत ही क्रिमिनल इंसान है, उनके ऊपर पाकिस्तान में 20 कत्ल के और हर तरह के जराइम के मुकदमात उनके ऊपर दर्ज है। अभी भी वो पाकिस्तान के अंदर जो है वो वो बहुत सारे मुकदमात में पुलिस को मतलूब है। वो नवाज शरीफ के राइट हैंड है, लंदन में वो उनके साथ साथ होते हैं। वो एक ट्वीट करते हैं जिसमें वो यही सारी बात करते हैं, आप देख सकते हैं ये ट्वीट। वो उस ट्वीट में यही बात कह रहे हैं कि इस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या तो किसी को कत्ल कर देगी या फिर राना सनाउल्लाह की बात की तरफ इशारा है। तो अब आप कड़ी से कड़ी मिलाइए कि नासिर भट्ट ये बात करते हैं, फैसल अब्बासी को, नासिर भट्ट को अपने जराए से मालूम होता है, फैसल अब्बासी को जो है वो पीटीआई के यूट्यूबर से मालूम होता है, और राना सनाउल्लाह जो है वो कॉल इंटरसेप्ट करते हैं और उन्हें वहां से मालूम होता है। एक तो आपको इस स्टोरी के अंदर तजाद बड़ा क्लियरली नजर आ रहा होगा। टाइमिंग देख लीजिए, वो बड़ी इंपॉर्टेंट है इन सारी स्टोरीज की। अब हम आगे चलते हैं। राना सनाउल्लाह साहब, ये छोटी बात नहीं है। हमारी जितनी भी खवातीन कैद हुई हैं, जो जो उनके साथ सलूक हुआ है वो अब सबको पता है। ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है कि आप लोगों ने औरतों को किस तरीके से ट्रीट किया है। लेकिन आप कह रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोई कॉल जो है वो आपने इंटरसेप्ट की है। आप झूठ बोल रहे हैं। आपकी आंखें बता रही थी कि आप झूठ बोल रहे हैं। कोई ऐसी कॉल इंटरसेप्ट नहीं हुई, क्योंकि अगर कॉल इंटरसेप्ट हुई होती तो आपने वो चलानी थी। आप लोग तो बड़ी बेशर्मी से लोगों की नंगी वीडियोस चला देते हैं।
آپ نے تو جج صاحب جو اب فوت ہو گئے ہیں، جو اکاؤنٹیبلٹی کوڈ کے جج صاحب تھے، آپ نے تو ان کی ویڈیوز چلا دی تھی. آپ تو لوگوں کی ننگی گندی ویڈیوز جو ہیں وہ سکرینز کے اوپر چلا دیتے ہیں، ٹیلی ویژن پر اس کی دھمکیاں دیتے ہیں، لیک کر دیتے ہیں ان کی ویڈیوز. سپریم کورٹ کے ججز تک اور ان کی فیملی اور ان کے گھر کے عورتوں کی، چیف جسٹس کے گھر کی عورتوں کی آپ جو آڈیو کالز ہیں ان کو آپ لیک کر دیتے ہیں، ملک کے پرائم منسٹر کی کالز کو آپ لیک کر دیتے ہیں. تو پھر اس کال کے اندر کون سی ایسی نیوکلیر کوڈ ڈسکس ہو رہا تھا جو آپ کو لیک کرنے میں تکلیف تھی؟ آپ کو یہ میڈیا کو دے دینی چاہیے تھی تاکہ پتہ چل جاتا کہ پاکستان تحریک انصاف میں کون یہ کھیل کھیل رہا ہے اور کون خواتین جو آپ کی کسٹڈی میں ہیں. ٹیلی فون کے اوپر سازش تو چلے بات میں سمجھ سکتا ہوں، لیکن خدا نخواستہ ریپ کرنے کے لیے جو خاتون آپ کے پاس جیل کے اندر ہے، وہ ٹیلی فون پر باہر وہ سازش کیسے ہو سکتی ہے؟ ریپ کرنے کے لیے تو اس شخص کو اندر ہونا پڑے گا، جیل کے اندر تو آپ کے لوگ ہیں، آپ کے پاس ان خواتین کی کسٹڈی ہے. تو پاکستان تحریک انصاف والے باہر بیٹھ کر ٹیلی فون کے اوپر کس طریقے سے سازش کر سکتے ہیں جس میں آپ کی کسٹڈی میں جو جیل کے اندر عورت ہے اس کا ریپ ہو جائے؟ آپ کی جو سچویشن ہے، جو یہ تمام سٹوری نظر آ رہی ہے، جیسے ناصر بٹ ایک کرمنل آدمی اس کو ٹویٹ کر رہا ہے، اس کے بعد آپ بھی ایک جرائم پیشہ آدمی ہیں، آپ اس کے بعد اس کے اوپر ایک پریس کانفرنس کرتے ہیں. اس سے تو بڑا کلیئر نظر آ رہا ہے کہ خدا نہ خواستہ آپ نے کچھ عورتوں کا یا تو ریپ کر دیا ہے، یا خدا نہ خواستہ آپ نے کسی کا ریپ کر کے اسے قتل کر دیا ہے، اور اب آپ اس ساری سٹوری کو کسی نہ کسی طرح سے ڈھانپنے کی کوشش کر رہے ہیں. یا خدا نہ خواستہ کسی خاتون کا یا کچھ خواتین کا آپ نے ریپ کیا ہے، اور آپ کو پتا ہے جب وہ جیل سے باہر نکلیں گی تو وہ اس چیز کی شکایت کریں گی. اس شکایت کو پہلے سے کاؤنٹر کرنے کے لیے، پریمپٹ کرنے کے لیے آپ یہ ساری کہانی گھڑ رہے ہیں، کیونکہ وہ عورت اپنے مظالم بتائے گی تو آپ کہیں گے دیکھا ہم نے تو پہلے ہی کہا تھا یہ سازش ہے. تو آپ نہ صرف پہلے کسی کی عزت کو پامال کر رہے ہیں، بلکہ آپ اس کا جو ایک آئینی قانونی حق ہے کہ وہ انصاف مانگ سکے، آپ اس کا بھی تمسخر اڑا رہے ہیں. لیکن ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ ایسا کیوں ہوا. کیا یہ صرف ایک سنسنی خیز خبر ہے یا تجزیہ ہے جو ابھی ٹیلی ویژن پر رانا ثناء اللہ نے پھیلا دیا ہے جس پر میں تجزیہ کر رہا ہوں، یا اس میں اور بھی بہت ساری اس کی جہتیں ہیں؟ جی اس کی بہت ساری جہتیں. میرے بڑے ہی قریبی ساتھی دوست، ایک بہت بڑے جرنلسٹ پاکستان کے جو ابھی بھی جرنلزم کے ساتھ منسلک ہیں، بڑا نام ہے ان کے، پنجاب کے ایک بڑے ضلع، پنجاب کے ایک بڑے شہر کے سی پی او سے جو پولیس آفیسر ہوتے ہیں، چیف، ان کے ساتھ فون کے اوپر بات ہوئی. انہوں نے ان صحافی کو بتایا کہ ہمیں آئی جی پنجاب نے یہ ڈائریکشنز دی ہوئی ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو پروٹیسٹ میں خواتین آنی ہیں انہیں مسٹریٹ کرنا ہے، انہیں ہیملیٹ کرنا ہے، انہیں غلط طریقے سے ٹچ کرنا ہے، انہیں تھوڑا ہراساں کرنا ہے تاکہ وہ دوبارہ جلسوں میں نہ آئیں. اب آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ ایسا حکم کیوں دیا ہوگا؟ یہ میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں، پاکستان کے ایک بڑے جرنلسٹ ہیں جو میں نے کیونکہ بہت دیر وہاں پر میڈیا کا کام کیا، مجھے پتا ہے کون ریپیوٹڈ ہے کون ریپیوٹڈ نہیں ہے. انہوں نے یہ بات مجھے خود فون کر کے بتائی، انہوں نے مجھے یہ بھی بتایا کہ کس بڑے شہر کے پولیس آفیسر سے ان کی بات ہوئی، اور وہ پولیس آفیسر بہت پریشان تھے کیونکہ وہ خود ماں بہن والے پولیس آفیسر تھے. ان کو بڑی پریشانی تھی کہ میں یہ احکامات کس طریقے سے پورے کروں گا. اچھا، اس کے پیچھے پرپز کیا تھا؟ اس کے پیچھے پرپز یہ تھا کہ پاکستان کی جو 50% آبادی ہے وہ خواتین کے اوپر ہے. پاکستان کی خواتین اور مڈل کلاس جو لوگ ہیں، انہوں نے پاکستان کی سیاست کو 2010 سے پہلے مکمل خیر آباد کہا ہوا تھا. اس سے پہلے پاکستان کی جو مڈل کلاس تھی وہ شاید پاکستان بننے کے بعد چند سال تک پاکستان کی سیاست میں انوالو ہوئی. اس کے بعد جب سے ایوب خان صاحب اور ان کے بعد جو کچھ ہوا پاکستان کے اندر، جو مڈل کلاس تھی اس نے اپنے آپ کو سیاست سے ڈسٹنس کر لیا اور یہ سمجھا کہ یہ شریف لوگوں کا کام نہیں ہے. تو عورتیں اور مڈل کلاس اس میں انوالو نہیں ہوتے تھے. سب سے پہلے اگر ہم یاد کریں تو یہ شاید آغاز ہماری مادر ملت فاطمہ جناح صاحبہ کے ساتھ ہوا، معاف کیجیے گا. ہارون رشید جو پاکستان کے معروف صحافی ہیں، وہ بار بار یہ قصہ سنا چکے ہیں کہ کس طریقے سے جو جناب خرم دستگیر صاحب ہیں گجرانوالہ سے، ان کے والد محترم کیونکہ وہ ایوب خان کو سپورٹ کر رہے تھے، اور مادر ملت فاطمہ جناح صاحبہ جنہوں نے یہ جسارت کر لی تھی کہ وہ ایوب خان کے خلاف الیکشن لڑنا چاہ رہی تھی، ان کا انتخابی نشان لالٹین تھا. اور جو خرم دستگیر صاحب کے والد گرامی ہیں ہارون رشید صاحب کے بقول، وہ ایک کتیا کے گلے میں انہوں نے لالٹین ڈالی، لٹکائی، اس کو رسی سے پکڑا
اور اس کو پورے گجرانوالا میں اس کو چھڑی سے مارتے ہوئے کہہ رہے تھے کہ بتاؤ اب الیکشن لڑو گی ایوب خان صاحب کے خلاف. آپ خود سمجھ سکتے ہیں کہ وہ کتیا کو کس کے ساتھ تشبیہ دے رہے تھے یہ کام کرتے ہوئے. تو یہ ان کے خاندان میں پرانا کام ہے عورتوں کی, اس پارٹی کا پرانا کام ہے عورتوں کے ساتھ یہ سلوک کرنا. پھر آپ کو نصرت بھٹو صاحبہ کا یاد کر لیجئے, بے نظیر شہید صاحبہ کا یاد کر لیجئے, کس طریقے سے ان کی جعلی, فیک, ننگی, قابل اعتراض تصاویر جو ہیں وہ ہیلی کاپٹر سے پھینکی گئی تھی ہر جگہ کے اوپر. پھر عمران خان صاحب کی باری آ گئی, پھر اور لوگوں کی باری آ گئی. آپ دیکھ لیجئے ایون جو عائشہ احد تھی ان کے ساتھ کیا کیا گیا, جو حمزہ شہباز صاحب کی بیگم ہیں ان کو کس طریقے سے, ان کی بچی کو کس طریقے سے تھانے کے اندر مروایا گیا. تو یہ اس جماعت کا پرانا کام ہے خواتین کے ساتھ یہ کرنا. لیکن اس دفعہ جو میں نے آپ کو جرنلسٹ کی بات بتائی وہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے آپ کے سمجھنے کے لیے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ کس طریقے سے انہوں نے 25 مئی کے بعد خواتین کے ساتھ یہ سب کچھ کرنا شروع کیا. آپ کو وہ بہاولپور کے اندر بلکتی ہوئی بچی بالکل یاد ہوگی. آپ کو یاد ہوگی ایک اور بچی جو 25 مئی میں بتا رہی تھی اس کے جسم کو ہاتھ لگایا گیا رات کے اندر, گھر کے اندر آ کے پولیس اور گنڈے آ کے انہوں نے ان کو ہراساں کیا, ان گھر میں کوئی مرد نہیں تھا. آپ کو جسٹس ناصرہ اقبال صاحبہ کے گھر کی بے حرمتی یاد ہوگی, ان کا ٹیلی ویژن کے اوپر انٹرویو یاد ہوگا جب ولید اقبال صاحب کو پکڑنے کے لیے